नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इजहार एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। ये देखते हैं 16 अक्टूबर की स्पीड न्यूज़। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के वफ़द ने बुध 16 अक्टूबर को पसमानदा तबके BC कमीशन के चेयरमैन पर जोर दिया कि वो 14 दीगर ज़ैली तबक़ात के लिए एक सर्वे के साथ साथ BC क्लास का अलग ज़ात का सर्वे कराएँ जो रियासत में 4% रिजर्वेशन के अहल है। हुकूमत तेलंगाना ने 11 अक्टूबर को पूरी रियासत के घर घर जाकर एक जामिया सर्वे, समाजी, तालीमी, इक़्तिसादी, रोज़गार, सियासी और ज़ात के सर्वे के अहकाम जारी किए। तेलंगाना पसमानदा तबक़ात कमीशन ने मनसूबा बंदी हुक्म के साथ तालमील के साथ सर्वे करने का फैसला किया था। हुकूमती हिदायत के बाद BC कमीशन को ज़ात के सर्वे की बुनियाद पर मकामी इदारों में पसमानदा तबक़ात को मख्तस किए जाने वाले तहफ़्फ़ुज़ात के फ़ीसद का तयन करने का काम सौंपा गया है। ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन ने बाज़ाब्ता तौर पर हैदराबाद डिजास्टर रिस्पांस एंड असिस्ट मॉनिटरिंग एंड प्रोटेक्शन एजेंसी को कमिश्नर के अवामी असाज़ों जैसे सड़कों, नालों, अवामी गलियों, आबी ज़ख़ायर, खुली जगहों और अवामी पार्कों की हिफाजत के लिए अपनी मंजूरी दे दी है। GHMC के दायरे इख्तियार में तकरीबन 650 मुरबा किलोमीटर का अहाता है। बुध 16 अक्टूबर को म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेशन और शहरी तरक्की के प्रिंसिपल सेक्रेटरी दाना किशोर ने ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन एक्ट 1955 की दफ़ा 374 के तहत एक सरकारी हुक्म और गज़ीट नोटिफिकेशन जारी किया, जिसमें हाल ही में एक रियासती ऑर्डिनेंस के जरिए तरमीम की गई है। तेलंगाना हाईकोर्ट ने AIS अफसरान बिशमुल अमरपाली की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया, जिन्होंने सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के हालिया फैसले को चैलेंज किया था। AIS अफसरान ने इनके फैसले के खिलाफ रिलीफ के लिए हाईकोर्ट से रुजू किया, लेकिन इनकी दरख्वास्त को खारिज कर दिया गया। ट्रिब्यूनल के फैसले में इन अफसरान के आंध्र प्रदेश तबादले का हुक्म दिया गया था, जिसे उन्होंने अदालत में चैलेंज किया था। ताहम हाईकोर्ट ने ट्रिब्यूनल के फैसले को बरकरार रखते हुए अफसरान को फौरी तौर पर आंध्र प्रदेश में अपनी नई तैनाती पर रिपोर्ट करने की हिदायत दी। ये फैसला इन अफसरान के लिए एक बड़ा धचका है जो हाईकोर्ट से रिलीफ की उम्मीद कर रहे थे, और ये के साबिक़ा फैसले को मजबूती फराहम करता है। मरकजी मुमलिकती वज़ीर दाखिला बंडी संजय कुमार ने कहा कि BRS के कारगुज़र सदर KT रामाराव को अपने वालिद के चंद्रशेखर राव से सवाल करना चाहिए कि BRS हुकूमत ने हिंदुस्तानी बहरियों को अपनी दूसरी लो फ्रीक्वेंसी राडार स्टेशन बनाने की इजाज़त क्यों दी थी। संजय ने कहा कि KTR पर तंज करते हुए जानना चाहा कि आपने इजाज़त दी और आप ही इसकी मुखालिफत कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि कौमी सलामती की सहूलत के क़याम की मुखालिफत कौमी मफादात की मुखालिफत के सिवा कुछ नहीं। मीडिया से बात करते उन्होंने कहा कि BRS ने लोकसभा इंतखाबात में अवाम के मुस्तरद करने के बाद भी कोई सबक नहीं सीखा। वाज़ेह है कि विकाराबाद में लो फ्रीक्वेंसी राडार स्टेशन की तामीर के लिए गुज़िश्ता रोज़ मरकजी वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने संग बुनियाद रखा था, जिस पर कांग्रेस और BRS कायदीन के दरमियान लफ्ज़ी जंग जारी है। रियासत तेलंगाना के हिसास इलाके भैंसा और अतराफ अकनाफ में वक्फे से हिंदू शरपसंद अनासिर की जानिब से मुसलमानों की दिल आज़ारी करते हुए और मसाजिद और मजहबी मकामात को निशाना बनाते हुए शरंगेज़ी की जा रही है। मज़ीद एक और ताज़ा शरपसंदाना वाक़या मंजर-ए-आम पर आया। इस वाक़े के ज़रिए शरपसंद अनासिर भैंसा शहर की पुरअमन फ़ज़ा को मुक़द्दर करने की कोशिश की, लेकिन मुसलमानों ने सब्र तहम्मुल का मुज़ाहरा करते अमन अमान को बनाए रखने में पुलिस का हर मुमकिन ताउन किया। तफसीलात के बमौजिब अशरार ने दुर्गा देवी निमज्जन जुलूस में वीडियो बनाकर शरंगेज़ी करते हुए मस्जिद पंजिश शाह पर तीरो कमान त्रिशूल से निशाना लगाते हुए मुतनाज़िया गीत बनाए। मंदिर और भगवा अल्फाज तहरीर करके ज़ाफ़रानी परचम जोड़कर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इंस्टाग्राम का अकाउंट के जरिए वीडियो शेयर किया, जो भैंसा शहर के राजूनगर इलाके के हिंदू नौजवान की इंस्टाग्राम ID बताई जा रही है। ये वीडियो भैंसा में मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए तेज़ी से वायरल होने पर भैंसा के मुसलमानों में गुस्से की लहर दौड़ गई, लेकिन मुसलमानों ने सब्र तहम्मुल का दामन थामे रखा और शरपसंदाना वाक़े की तल्ला मोहम्मद जाबिर अहमद, नायब सदर नशीन बल्दिया भैंसा, वज़ीर सदर मजलिस ने ज़िले नरमल SP जानकी शर्मिला IPS को दी। इसमें मुलव्विस शरपसंद नासिर को जल्द अज जल्द गिरफ्तार करने, सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई करने का मुतालबा किया, जिस पर भैंसा पुलिस ने शरपसंदों के खिलाफ अज खुद कार्रवाई करते हुए मुकदमा दर्ज कर लिया। वरंगल जिले के कांग्रेस MLAs ने AICC इंचार्ज जनरल सेक्रेटरी दीबादास मुंशी से शिकायत की और इल्ज़ाम लगाया कि रियासती वज़ीर कोंडा सुरेखा की हामी तमाम हलकों में कांग्रेस कायदीन और कारकुनों को परेशान कर रहे हैं। कांग्रेस कायदीन ने कहा कि वो कोंडा सुरेखा के खिलाफ TPCC के सरबराह भी महेश गौड़ के पास भी शिकायत दर्ज करवाने वाले हैं। वाज़ेह है कि कोंडा सुरेखा हालिया दिनों में एक के बाद एक परेशानी का सामना कर रही है। उन्होंने पहले KT रामाराव, सामंता और नागार्जुना के खिलाफ गैर अखलाकी तबसरे किए थे और बाद में सामंता के खिलाफ अपने तबसरों को वापस लेते हुए नागार्जुना के खानदान से माफ़ी भी मांगी। ताहम नागार्जुना ने कोंडा सुरेखा के खिलाफ फौजदारी और हितक इज्जत की कार्रवाई की दरख्वास्त करते हुए अदालत से रुजू किया था। अब इनके ही जिले के पार्टी कायदीन की जानिब से दीपदास मुंशी से इनके खिलाफ शिकायत दर्ज करने से कोंडा सुरेखा की कम होती मकबूलियत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है।
सिकंदराबाद के कुमारी गुड़ा में मंदिर की बहरमती करने वाले मुश्तबा शख्स की शिनाख्त महाराष्ट्र के सलमान सलीम ठाकर और सलमान के तौर पर की गई, जो एक माह कबल पर्सनालिटी डेवलपमेंट वर्कशॉप में शिरकत के लिए शहर आया था। केस की तफ्तीश करने वाली हैदराबाद पुलिस के मुताबिक मुश्तबा शख्स ऑनलाइन इंतहा पसंद तकारीर से मुतासिर था और उसने दूसरी कम्युनिटीज़ के लिए एक बुनियाद परस्त जहन तैयार किया था। सलमान, जिसका ताल्लुक महाराष्ट्र के मुंब्रा से है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग के ग्रेजुएट है और सोशल मीडिया पर सरगर्म है। इसने मुबैना तौर पर मजहबी मुबल्लिगीन और दीगर की वीडियो फेसबुक और यूट्यूब पर देखना शुरू कर दिया, उससे मुतासिर हुआ। पुलिस ने कहा कि वो खुद बुनियाद परस्त बन गया। उसने एक बुनियाद परस्त झुका हुआ जहन और दूसरे मज़ाहब के तरीक़ों से नफरत की। पुलिस की तहक़ीक़ से यह भी पता चला कि मुश्तबा शख्स इससे कबल मुंबई में भी ऐसे ही वाक़यात में मुलविस था। पुलिस हुकाम ने शहरियों से दरख्वास्त की कि इस वाक़े पर अफवाह फैलाने और क़यासाराइयों से गुरेज करें, क्योंकि केस अभी ज़ेर तफ्तीश है। तेलंगाना के करीमनगर ज़िले में एक अफसोसनाक सानिया पेश आया, जहां दिल का दौरा पड़ने से 5 साला बच्ची की मौत हो गई। जो बच्ची कुछ देर पहले तक अपने वालिदैन के सामने खेल रही थी, अचानक बेजान होकर गिर गई, जिससे पूरे ख़ानदान में कोहराम मच गया। करीमनगर ज़िले के जमीकुंटा से ताल्लुक़ रखने वाले राजू और जमुना की 5 साला बेटी उकलू मंगल की सुबह जब नींद से जागी तो कुछ देर तक खेलती रही। फिर इसने अपनी माँ से सर चकराने की शिकायत की। वालिदैन फौरी से करीबी अस्पताल ले गए, जहाँ डॉक्टरों ने बच्ची का मुआयना किया। उसकी नाजुक हालत देखकर हनमकुंडे के सरकारी अस्पताल ले जाने का मशवरा दिया। फौरी तौर पर बच्ची को हनमकुंडा ले जाया गया, लेकिन वहां पहुंचने के बाद डॉक्टर्स के मुआयने के दौरान ही बच्ची की मौत हो गई। डॉक्टरों का कहना था कि बच्ची को दिल से मुतालिक मसाइल थे, लेकिन वालिदैन को इसका इल्म नहीं हो सका था। इनका कहना था कि शायद इन्हीं मसाइल की वजह से दिल का दौरा पड़ा होगा। अपनी लाडली बेटी की मौत की खबर सुनते वालिदैन गम से निढाल होकर ज़ोर ख़ुतार रोने लगे। बच्ची की दिल के दौरे से मौत की खबर सुनकर जमीकुंटे के इलाके में भी गम की लहर दौड़ गई। तेलंगाना के भदादरी कोत्तागुडम ज़िले में एक ही दिन में मुख्तलिफ रोनुमा सड़क हादसात में 5 अफराद हलाक हो गए। ज़िले के चरला मंडल के सुबमपेट में 10वीं जमात के 3 तलबा बाइक पर जा रहे थे कि लारी ने इनकी बाइक को टक्कर दे दी। हादसा इतना शदीद था कि 2 तलबा मौके पर ही हलाक हो गए। इस हादसे में एक तालिब इल्म ज़ख्मी हो गया। ज़िले के पलवांचा में सड़क हादसे में 2 अफराद हलाक हो गए। ज़िले के बुद्धागुड़म गाँव में नरेश और सराय बाइक पर जा रहे थे कि इनकी बाइक डिवाइडर से टकरा गई, जिसके नतीजे में एक की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि दूसरे नौजवान की अस्पताल मुंतकिली के दौरान मौत हो गई। तेलंगाना के मेदक ज़िले के शिवमपेट मंडल में आज शाम भयानक सड़क हादसा पेश आया। तेज़ रफ्तार कार बेकाबू होकर नहर में गिर पड़ी, जिसकी वजह से 7 अफराद की मौत हो गई। मरने वालों में 4 ख़वातीन, 2 लड़कियां और 1 मर्द शामिल है। तमाम मरने वालों की शिनाख्त पामूबंडा तांडा के रहने वालों के तौर पर हुई। पुलिस ने इब्तदाई तौर पर यह नतीजा अख़ज़ किया कि हादसा इस वक्त पेश आया जब कार बेकाबू होकर कलवर्ट से टकराने के बाद उछल कर नहर में गिर पड़ी। मालूम हुआ है कि इन तमाम का ताल्लुक़ एक ही ख़ानदान से था और वो मंदिर से वापस हो रहे थे। खुतबुल्लापुर के चिंतल में 2 अफराद ने चिटफंड फ्रॉड में मुबैना तौर पर 200 से ज़्यादा लोगों को 20 करोड़ रुपए का धोखा दिया। मरकजी मुलजिम सीतारामैया, जिसने मुबैना तौर पर मुतासरीन से तकरीबन 20 करोड़ रुपए इकट्ठे किए थे। दस्तयाब मालूमात के मुताबिक जमा कुनंदगान ये जानकर हैरान हो गए कि सीतारामैया उनका ख़ानदान भाग गया और वो फौरी तौर पर पुलिस से रुजू हुए। मुतासरीन का दावा है कि कई महीनों तक सीतारामैया उनके दामाद मुरली ने बर वक्त वापसी का वादा करते हुए चिट फंड चलाया। ताहम जब वापसी का वक्त आया तो ख़ानदान जमाशुदा रकम लेकर फरार हो गया। उन्होंने साइबराबाद इकनॉमिक ऑफेंसेस विंग से इंसाफ और अपनी रकम की वापसी की दरख्वास्त की है। उमर अब्दुल्ला ने चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर की हैसियत से हलफ लिया। उमर अब्दुल्ला, जो पहले भी जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला रह चुके हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के इत्तेहाद की क़ियादत कर रहे हैं, जिसने 2024 के असम्बली इंतखाबात में अक्सरियत हासिल की। इस इत्तेहाद की कामयाबी से खित्ते की सियासत में एक नया बाब शुरू हुआ। हल्फबर्दारी की तकरीब श्रीनगर के शेर कश्मीर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस सेंटर में मुनाकिद हुई, जहाँ जम्मू कश्मीर और मुल्क भर के अहम सियासी रहनुमाओं ने शिरकत की। इस तकरीब में कांग्रेस के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे, लोकसभा में कायद इख्तिलाफ राहुल गांधी और प्रियंका गांधी की मौजूदगी से कांग्रेस की कामयाबी में भरपूर शमूलियत को उजागर किया गया। सुरेंद्र सिंह चौधरी को नायब वज़ीर आला मुकर्रर किया गया। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया CPI के रहनुमा डी राजा ने भी तकरीब में शिरकत की। इस मौके को जम्मू कश्मीर के लिए एक नया आगाज़ करार दिया, जिससे ज़ाहिर होता है कि इस हुकूमत से बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता हैं, ख़ासतौर पर खित्ते में अमन, तरक्की और इस्तेहकाम के हवाले से।
وزیر اعظم نریندر مودی نے مسٹر عمر عبداللہ کو جموں کشمیر کے چیف منسٹر کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ مرکزی حکومت مرکز کے زیر انتظام علاقے کی ترقی کے لیے ان کی اور ان کی ٹیم کے ساتھ مل کر کام کرے گی۔ سوشل میڈیا پر ایک پیغام مبارکباد میں مسٹر مودی نے کہا، مسٹر عمر عبداللہ جی کو جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ کے طور پر حلف لینے پر مبارکباد۔ وہاں کے لوگوں کی خدمت کے لیے ان کی کوششوں کے لیے میں ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں۔ مرکزی حکومت جموں کشمیر کی ترقی کے لیے ان کی اور ان کی ٹیم کے ساتھ مل کر کام کرے گی۔ بی جے پی کے صدر جے پی نڈا نے راجیہ سبھا کے رکن ڈاکٹر کے لکشمن کو بی جے پی کی قومی ایگزیکٹو کمیٹی کے فیصلے کے مطابق پارٹی کا نیشنل ریٹرننگ آفیسر مقرر کیا۔ لکشمن کے علاوہ پارٹی نے اراکین پارلیمنٹ نریش بنسل، بی جے پی کی نائب صدر ریکھا ورما اور ڈاکٹر سمبت پاترا کو فوری اثر سے نیشنل کو ریٹرننگ آفیسر مقرر کیا۔ سماجوادی پارٹی کے سربراہ اکھلیش یادو نے چہارشنبے کے روز کہا کہ اتر پردیش میں ہو رہے ضمنی انتخابات میں انڈیا اتحاد کی جیت یقینی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سماجوادی پارٹی مہاراشٹر میں بھی الیکشن لڑے گی۔ ان باتوں کا اظہار موصوف نے سری نگر میں نامہ نگاروں سے بات چیت کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے تاریخی دن ہے کیونکہ 7 برس کے بعد چنی ہوئی سرکار نے اپنے کام کا سنبھالا ہے۔ اکھلیش یادو نے کہا، میں جموں کشمیر کے لوگوں کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ انڈیا الائنس نے یہاں پر حکومت تشکیل دی۔ ان کے مطابق جموں کشمیر کی نئی حکومت کو مکمل اختیارات فراہم کرنے کی خاطر اسٹیٹ ہوڈ کی بحالی ناگزیر ہے۔ مہاراشٹر میں ہو رہے انتخابات کے بارے میں پوچھے گئے سوال کے جواب میں اکھلیش یادو نے کہا کہ بی جے پی اتحاد کی ہار صاف دکھائی دے رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مہاراشٹر کے لوگ جانتے ہیں کہ بھارتیہ جنتا پارٹی اتحاد ہر محاذ پر ناکام ثابت ہو چکی ہے۔ یہ کانٹوں کا تاج ہے، اللہ انہیں عمر عبداللہ کو لوگوں کی امیدوں کو پورا کرنے میں مدد فرمائے۔ یہ باتیں نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ کی ہیں، جنہوں نے چہارشنبے کے روز یہاں شیر کشمیر انٹرنیشنل کنونشن سینٹر میں اپنے فرزند عمر عبداللہ کی بطور وزیر اعلیٰ تاجپوشی کے بعد نامہ نگاروں کے ساتھ کی۔ انہوں نے کہا، یہ ریاست چیلنجوں سے بھری ہوئی ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ نئی حکومت ان وعدوں کو پورا کرے گی جو اس نے انتخابی منشور میں لوگوں سے کیے ہیں۔ کرناٹک ہائی کورٹ نے چہارشنبے کو مسجد کے اندر جے ایس آر کے نعرے لگانے پر 2 لوگوں کے خلاف درج فوجداری مقدمے کو خارج کر دیا۔ عدالت نے کہا کہ یہ سمجھ سے بلتر ہے کہ جے ایس آر کے نعرے لگانے سے کس طرح کسی بھی برادری کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچے گی۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا کہ مسجد کے اندر جے ایس آر کا نعرہ لگانے سے مذہبی جذبات کو ٹھیس نہیں پہنچتی اور نہ ہی امن عامہ میں خلل پڑتا۔ یہ فیصلہ دیتے ہوئے عدالت نے مذہبی عقائد کی توہین کرنے والے 2 ملزمان کے خلاف فوجداری کارروائی کو منسوخ کر دیا۔ میسور اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین کے اپنے عہدے سے استعفیٰ دینے کے بعد بی جے پی نے مطالبہ کیا کہ کرناٹک کے وزیر اعلیٰ سدھارامیا بھی فوری طور پر مستعفی ہو جائیں کیونکہ وہ زمین کے گھپلے میں گہری طور پر الجھے ہوئے ہیں۔ میسور اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین کے ماری گوڑا نے سدھارامیا کی اہلیہ پاروتی کو جگہوں کی الاٹمنٹ میں مبینہ بے ضابطگیوں پر تنازع کے درمیان اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ ایم یو ڈی اے کے چیئرمین نے اپنا استعفیٰ پیش کر دیا ہے۔ سدھارامیا سے کہتا ہوں کہ اگر آپ میں ذرا سی بھی اخلاقیات باقی ہیں تو آپ فوراً استعفیٰ دیں۔ اب آپ کو آج کے غروب آفتاب کا انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ بی جے پی کی قومی ترجمان اور رکن پارلیمان سمبت پاترا نے یہاں ایک پریس کانفرنس میں یہ بات کہی۔ سنجولی مسجد شملہ کی 3 بالائی منزلیں ڈھا دینے کی میونسپل کمشنر کورٹ کی آرڈر کاپی مل گئی اور وقف بورڈ کو اس کی جانکاری دے دی گئی ہے۔ سنجولی مسجد کمیٹی کے صدر محمد لطیف نے چہارشنبے کے دن یہ بات بتائی۔ ایم سی کورٹ نے 5 اکتوبر کو حکم دیا تھا کہ 5 منزلہ سنجولی مسجد کی 3 غیر مجاز منزلیں گرا دی جائیں۔ اس نے وقف بورڈ اور مسجد کمیٹی کے صدر کو اس کے لیے 2 ماہ کا وقت دیا تھا۔ محمد لطیف نے پی ٹی آئی ویڈیوز سے کہا کہ ہمیں آرڈر کاپی مل گئی ہے اور اس نے وقف بورڈ کو لکھ دیا کہ جو مسجد کی اراضی کا مالک ہے، وقف کی بورڈ کی اجازت ملتے ہی منزلیں ڈھانے کا کام شروع ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے 12 ستمبر کو پہلے ہی پیشکش کی تھی کہ 2 غیر مجاز منزلیں ڈھا دی جائے گی، تاہم ریاست کی مسلم تنظیمیں شملہ ایم سی کورٹ کے فیصلے پر منقسم ہے۔ آل ہماچل مسلم آرگنائزیشن نے کہا کہ وہ اس حکم کو اپیلیٹ اتھارٹی کورٹ میں چیلنج کرے گی اور سپریم کورٹ تک لڑائی لڑے گی۔ بہار کے بھاگلپور ضلع سے ایک عجیب و غریب معاملہ سامنے آیا۔ یہاں کے مرچک گاؤں میں ایک شخص کو سانپ نے ڈس لیا۔ یہ شخص ایک سانپ کو پکڑ رہا تھا۔ اس دوران سانپ نے اس کے انگوٹھے پر اپنے دانت گاڑے۔ اس خطرناک صورتحال کے باوجود وہ شخص گھبرایا نہیں۔ اس نے فوراً اپنے دائیں بازو اوپری جانب کس کر ڈوری باندھی تاکہ بازو میں خون کا دوران رک جائے۔ اس کے بعد اس نے سانپ کو کسی طرح دبوچ ہی لیا۔ بعد ازاں سانپ کو منہ سے پکڑ کر اس نے گلے میں لپیٹ لیا۔ گھر والے اور پڑوسی اسے فوراً لے کر کرمایا گنج میں واقع جواہر لال اسپتال پہنچے۔ رپورٹ کے مطابق اسے اس حالت میں دیکھ کر اسپتال میں سبھی ڈر گئے۔ متاثرہ کو اسٹریچر پر ڈال کر وارڈ میں لایا، لیکن اس دوران بھی اس نے سانپ کو اپنے ہاتھ میں دبوچ کر رکھا۔ ڈاکٹروں نے متاثرہ شخص کی جانچ کی اور پایا کہ اسے رسل وائپر
وائپر نامی سانپ نے کاٹا ہے جو بہت زہریلا ہوتا ہے۔ ڈاکٹروں نے فوراً متاثرہ کو تریاق اور درد کش انجیکشن لگائے۔ اس کے بعد ہی متاثرہ بھوری رنگت کے سانپ کو بوری میں ڈالنے پر آمادہ ہوا۔ بعد ازاں فارسٹ محکمے کو مطلع کر دیا گیا۔ متاثرہ کا نام پرکاش منڈل ہے۔ اس کی حالت اب خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے۔ اس واقعے کو دیکھ کر ہر کسی نے 48 سالہ پرکاش کی ہمت کی داد دی۔ بتایا جاتا ہے کہ رسل وائپر ملک میں پائے جانے والے 4 سب سے زیادہ زہریلے سانپوں میں سے ایک ہے۔ ہندوستانی وزیر خارجہ جے شنکر کا کہنا ہے کہ امن کا مطلب دہشت گردی انتہا پسندی کے خلاف سخت رویہ اختیار کرنا ہے۔ ایس سی او سربراہی کانفرنس سے خطاب میں ہندوستانی وزیر خارجہ جے شنکر کا کہنا تھا کہ پاکستان کو ایس سی او کی صدارت سنبھالنے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ہندوستان نے اس صدارت کو کامیاب بنانے کے لیے اپنی مکمل حمایت فراہم کی ہے۔ جے شنکر کا کہنا تھا کہ ہم ایسے وقت میں مل رہے ہیں جب دنیا بھر میں حالات پیچیدہ ہے، 2 بڑے تنازعات جاری ہیں جن کے عالمی اثرات مختلف ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ کووڈ نے ترقی پذیر ممالک کو سخت نقصان پہنچایا ہے۔ شدید موسمی واقعات، سپلائی چین کی غیر یقینی صورتحال اور مالیاتی عدم استحکام ترقی کی راہ میں حائل ہیں۔ ہندوستانی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ قرض کا بوجھ ایک سنگین مسئلہ ہے۔ دنیا پائیدار ترقی کے اہداف حاصل کرنے میں پیچھے ہے۔ ٹیکنالوجی ایک طرف نئی امیدیں پیدا کر رہی ہیں تو دوسری طرف مشکلات بھی لا رہی ہیں۔ ان چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے ایس سی او کے اراکین کیا حکمت اپنائے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں ایماندارانہ گفتگو کی ضرورت ہے۔ اعتماد کی کمی، دوستی اور اچھے ہمسایوں کے اصولوں میں کوئی کمی ہے تو خود احتسابی کرنی چاہیے۔ یہ صرف ہمارے اپنے فائدے کے لیے نہیں ہے۔ رواں سال امن کا نوبل انعام جیتنے والے توشیوکی مماکی غزہ میں اسرائیلی مظالم پر رو پڑے اور کہا کہ انعام غزہ میں کام کرنے والوں کو ملنا چاہیے تھا۔ رواں سال 2024 میں امن کے شعبے میں نوبل انعام جاپانی تنظیم نیون ہیڈانکیو کی جانب سے اینٹی نیوکلیئر مہم چلانے والی معروف شخصیت توشیوکی مماکی نے حاصل کیا ہے۔ امن کا انعام پانے کے بعد وہ اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکے اور غزہ میں جاری اسرائیلی مظالم پر رو پڑے۔ انہوں نے اخبار آنکھوں سے کہا کہ میں حیران ہوں کہ غزہ اور اسرائیل میں جنگ بندی کے لیے کام کرنے والوں کے بجائے یہ ایوارڈ مجھے دیا گیا جبکہ اس کے وہ حقدار تھے۔ نوبل انعام امن ایوارڈ پانے والے توشیوکی مماکی کا کہنا تھا کہ غزہ میں بچوں کی خون آلود تصاویر دیکھ کر جاپان کے 80 سال پرانے منظر کی یادیں تازہ ہو گئیں جب ایٹمی حملے میں بچوں سے ان کے والدین کو چھین لیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ غزہ میں بھی آج وہی ہو رہا ہے جو جاپان میں ایٹمی دھماکے کے بعد ہوا تھا۔ وہاں اسرائیل کے مظالم کے نتیجے میں معصوم بچے جان سے جا رہے اور یتیم ہو رہے ہیں۔ غزہ کو یہ جنگ جیتنی ہوگی۔ توشیو کا کہنا تھا کہ میں نے کبھی خواب میں بھی نہ سوچا تھا کہ امن کا نوبل انعام لیے نیون ہیڈانکیو کو منتخب کیا جائے گا۔ میرا خیال تھا کہ غزہ میں امن کے لیے سخت جدوجہد کرنے والے اس کے مستحق ہوں گے۔ بانی پاکستان تحریک انصاف پارٹی عمران خان آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کا انتخاب لڑنے کی دوڑ سے باہر ہو گئے۔ ڈان نیوز کے مطابق آکسفورڈ یونیورسٹی نے چانسلر کے انتخاب کے لیے امیدواروں کی فہرست جاری کر دی۔ یونیورسٹی انتظامیہ نے 38 امیدواروں کے نام الیکشن کے لیے درست قرار دے دیے۔ آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کا انتخاب 21 برس بعد ہوگا۔ معروف برطانوی قانونی فرم میٹرکس چیمبرز نے عمران خان کو نااہل قرار دیا تھا۔ آکسفورڈ انتظامیہ نے میٹرکس چیمبرز سے بانی پی ٹی آئی کے بارے میں رائے مانگی تھی۔ میٹرکس چیمبرز نے سزا یافتہ ہونے کے بعد بانی پی ٹی آئی عمران خان کو نیا اہل قرار دیا۔ آکسفورڈ یونیورسٹی کے نئے چانسلر کے انتخاب کا پہلا راؤنڈ 28 اکتوبر کو شروع ہوگا۔ ٹاپ 5 امیدواروں کے درمیان 4 نومبر کو الیکشن دوسرا راؤنڈ ہوگا۔ آکسفورڈ یونیورسٹی کے نئے چانسلر کا اعلان 25 نومبر کو کیا جائے گا۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے بدھ 16 اکتوبر کو یہاں منعقد ہونے والے ایس سی او شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہان حکومت کے 23ویں اجلاس میں اپنے افتتاحی تقریر کے دوران بالواسطہ طور پر بھارت پر طنز کیا۔ بھارت کا نام لیے بغیر پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے چین پاکستان اقتصادی راہداری کی اہمیت کے بارے میں بات کی اور نئی دہلی کو مشورہ دیا کہ وہ سی پیک اور سی پیک 2 کے حوالے سے پاکستان اور چین کے درمیان شراکت داری کو سیاسی نظریے کے ذریعے دیکھنا بند کرے۔ اسلام آباد میں شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں اپنی افتتاحی تقریر کے دوران وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ پاک چین اقتصادی شراکت داری بہت زیادہ علاقائی اہمیت کی حامل ہے۔ سعودی عرب کی ٹرانسپورٹ جنرل اتھارٹی ٹی جی اے نے آن لائن درخواستوں کے ذریعے موصول ہونے والے آرڈرز کی فراہمی کے لیے موٹر سائیکل سواروں کے لیے نئے لائسنس جاری کرنا بند کر دیا ہے۔ ٹی جی اے کے سرکاری ترجمان صالح الزوید نے عربی روزنامہ الاقتصادیہ کو بتایا کہ معطلی اس وقت تک جاری رہے گی جب تک نئے ضوابط جاری نہیں ہو جاتے۔ الزوید نے کہا کہ موٹر سائیکل ڈیلیوری اپلیکیشنز میں خدمات فراہم کرنے والی کمپنیاں وہی ہیں جنہوں نے پہلے تجرباتی ریگولیٹری ماحول کے مرحلے میں لائسنس حاصل کیا تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ مرحلہ اب ختم ہو چکا ہے۔ حال ہی میں الاقتصادیہ نے ورک پرمٹ کی دستاویزات
اور ٹریفک سیفٹی کے ضوابط کی موجودگی کی تصدیق کے لیے سیکورٹی حکام کے ذریعے ریاض کی گلیوں میں متعدد ڈیلیوری بائک ڈرائیوروں کی گرفتاری کی نگرانی کی۔ یہ تھی ناظرین آج کی اسپیڈ نیوز۔ دیجیے اجازت محمد اظہار کو، ملتے ہیں اگلے اسپیڈ نیوز میں، تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔